साढ़े भी तिलों में तेल उन्होंने भी पता है कि असी किस पोजीशन च खड़े हैं। उनको भी पता है कि ये किस पोजीशन में खड़े हैं। ये एक दूसरे से तो लड़ सकते हैं, लेकिन जिन्होंने लड़ना सी लड़ सकते। इन्हों के हथ जदू पैंदे ने एक दूसरे के गलमे नूं पैंदे, उसकी इतनी जरूरत। पुत्र सिर्फ साड़ियाँ तिलों च तेल होए, सिंध की बात तो बहुत दूर, हम उनको रावी का एक कतरा ना रोकने दें। रावी च त्रोपा पानी नहीं है। हम उनको सतलुज का एक कतरा ना रोकने दें हजरत, लेकिन सतलुज में पानी का नामो निशान कोई नहीं हजरत। हम उनको चनाब का एक कतरा ना रोकने दें हजरत। हम उनको दरिया नीलम का एक कतरा ना रोकने दें हजरत। सारे दरियाओं का पानी उन्होंने रोक लिया हुआ है। वजह की किसी कौम बन सके, क्योंकि हजरत अब तो मेरे पाकिस्तान का ये हाल है। कभी 2 नंबर चीज़ को भी लोग मायूब समझते थे, अब तो 6-7 नंबर चल रहे हैं, चला रहे हैं, हम ही चला रहे हैं सारी। ढूंढने से आपको खालिस चीज़ नहीं मिलेगी। मुझे ये सर पे हेयर फॉल का थोड़ा इशू है। मैं उस दिन डॉक्टर साहब है उनके पास चला गया, उन्होंने चेक वगैरह करके कुछ चीज़ों से रोका। मैं नींद पूरी किया करें, पानी ज़्यादा पिया करें, खाना वक्त पे खाया करें। मैं इनमें से कोई चीज़ भी नहीं कर सकता। सर पे इमामा ना बांधा करें, सादी सी को टोपी ओढ़ लें। बहरहाल दवाइयाँ लिख दी। अब ये भी बड़े दुख की बात है, अगर कोई डॉक्टर साहब बैठे हैं तो गुस्सा ना कीजिएगा। साढ़े यहाँ डॉक्टरों दी दवाइयाँ लभदियाँ भी सिर्फ सामने दुकान तो ही, थोड़ा जगह अगे पीछे टुर जो तो दवाई भी लभदी। तो इसलिए मैंने कहा आगे जाके जो पीछे आना है तो फिर इतों ही ले लेने। मैं वो गया, आपकी तरह उसने भी मोहब्बत की, पहचान लिया। तो मैंने वो दवाइयाँ निकाल रहा था, तो मैंने एवं शुगल में उसको कह दिया। मैंने कहा देखी कि 2 नंबर ना दे दें। तो मैंने अगों हस के कहता हजरत साहब 2 भी लभ जे तो बड़ी गल है, हूँ तो 6-7 नंबर चल रहे हैं। ये पुत्र हमारा हाल है। इस्लाम तो 2 नंबर की भी इजाज़त नहीं देता कोई, हम 6-7 नंबर पे चले गए। तो गंदा रिस्क, नस्लें ख़राब और हो भी गई हैं जी। बच्चे बात ही नहीं सुनते कोई, और उसमें बहुत बड़ा कसूर जो उनको खिला रहे हैं उसका है। बच्चियाँ बात नहीं सुनती कोई भी है, उसकी बहुत बड़ी वजह जो उनको खिला रहे हैं वो अंदर से बोल रहा है। फिर हजरत उस गंदे रिस्क ने तबाह कर दिया हजरत। बच्चे बदतमीज़ हैं, बच्चे सुनते नहीं हमारी को, लेकिन वजह क्या है कि खिलाया हमने उनको। ना पुत्र गंदा लुकमा खाओ तो ना गंदा लुकमा खाओ हजरत, ना खाओ तो ना खाओ। जो लेके जाओ पुत्र हलाल का लेके जाओ। हलाल में आप ये अगर आपने हलाल का कमाया है ना, तो ये 1000 से 1 लाख भी हो सकता है, ये 1 लाख से 1 करोड़ भी बन सकता है, और ये 1 करोड़ से 1 अरब, और 1 अरब से 1 खरब भी बन सकता है। ये ऑप्शन मौजूद है। क्यों? क्योंकि हलाल बढ़ता है। हलाल, लेकिन पुत्र जी हराम दा लैके आए हो तो फिर वधना कोई भी नहीं, ये कटना ही कटना है। क्योंकि हराम कुत्ती 8 बच्चे देंदी है, बकरी जोड़ा 1, किते किते 3, गां 1, किते जोड़ा, ऊँटनी 1, किते जोड़ा। और हर रोज़ लाखों की तादाद में बकरियां, ऊँट और गायें ज़िबा किए जाते हैं। कुत्ता हराम है, खाता कोई। लेकिन हजरत जी जब भी देखे गए हैं गायें, बकरी और ऊँटों के इजड़ देखे गए हैं, कुत्तों का इजड़ आज तक कभी किसी ने देखा? बड़े भी अगर कहीं आपने इकट्ठे कुत्ते देखे होंगे तो मेरा 9-10 से ज़्यादा कुत्ते मेरा कभी किसी ने देखे होंगे। अल्लाह देती वो 8 है, वो 2 देती है, वो 1 देती है। लेकिन वजह क्या है? क्योंकि हलाल बढ़ता है, हलाल और हराम। इसीलिए तो पुत्र हम परेशान हैं, क्योंकि हम अपने रिस्क का ध्यान रखते नहीं। लेकिन बड़े बड़े बाकमाल लोग हैं, सफ़र बीमार करता है, थका देता है, बूढ़ा कर देता है। लेकिन जो सफ़र में मैंने सबसे ज़्यादा मज़ा लिया है वो ये है कि बड़े बड़े बाकमाल लोग देखे अपनी आँखों से, जिनको हमने किताबों में पढ़ा है। हम गए पसरूर, हमने मगरिब से इशा प्रोग्राम कर लिया, आगे नारवाल जाना था। मैंने इनको कॉल की, मैंने कहा हज़रत हम आ रहे हैं, कोई लोकेशन वगैरह। उन्होंने कहा हज़रत गांव बिल्कुल बॉर्डर पे है, ठीक है जी, और यहाँ नहीं चलेगा नेविगेशन, तो आप इस तरह करें, आप ट्रैवल करते आएँ, ये रास्ते में सड़क पे बोर्ड लगा होगा, और उसकी सबसे बड़ी निशानी ये है कि बोर्ड के बिल्कुल सामने एक चाय का खोखा है। आप खोखा समझते हैं ना, वो जो लकड़ी का बना होता है सारे का सारा ही। हम पहुँच गए, ठंडे हारों ने मुझे भी बेहाल कर रखा था, इसलिए मैंने कहा उनको आने में भी टाइम है तो चलो चाय पी लेते हैं। हम गए कोखे में, वहाँ एक इंतहाई कमज़ोर से बाबा जी थे। मैंने अस्सलाम वालेकुम बैठ गया। मैंने कहा बाबा जी 4 चावा बना दे। वो चाय बनाने में मशगूल हो गए। मैंने सरसरी सी नज़र डाली उनकी दुकान पे, जो भी गाँव में लायक की जाने वाली चीज़ें हैं वो सारी मौजूद थी। पतीसा, वो सेंगनियाँ,
وہ گچک وغیرہ، اور سائڈ پہ نا تھوڑی سی برفی بھی رکھی تھی. تو برفی دیکھ کے جی للچایا. میں نے بابا جی کو پکار کے کہا، میں نے کہا بابا جی کو پا دپا برفی بھی کر دیو نال. بابا جی نے چولہا ہلکا کیا اور برفی کی جانب آ گئے. ایک حضرت پرانا ترازو ہوتا تھا جس کے بیچ میں کلی ہوتی تھی. ایک تو وہ ہے نا جس کو ہاتھ میں پکڑتے تھے، کلی اس کے بھی بیچ میں ہوتی، لیکن ایک وہ جو بینچ پہ پڑا ہوتا تھا لیکن ہوتی اس کے بیچ میں بھی کلی تھی. بابا جی کے پاس وہ والا ترازو تھا. تو میں بابا جی کو دیکھ رہا تھا. اس نے کیا کیا، پہلے ایک خاکی ورق لیا اور اس کو ایک پلڑے میں رکھا جس کے اوپر انہوں نے رکھی برفی تاکہ کوئی مٹی وغیرہ برفی کو لگ جائے نا. اب ظاہر دوسری سائڈ پہ انہوں نے، جس کو آپ بانٹ اردو میں کہیں اور پنجابی میں اگر کہیں تو وٹے، دوسرے پاسے انہیں وٹے رکھے. میں دیکھ رہا تھا لیکن انہوں نے کی کیتا، انہیں پھر ایک خاکی کاغذ کڑیا اور دوسرے پاسے رکھ کے تو پھر وہ اتنے وٹے رکھے. میں حیران رہ گیا. میں نے کہا واہ واہ، جڑے لوگ کتاباں جو پڑھتے ہیں شکر ہے جکھا نہ بھی ویکھ لے. اس نے کیوں کاغذ رکھا؟ کیونکہ برفی کی قیمت 1200 روپے کلو اور نیچے جو برفی کے ساتھ کاغذ تلنے جا رہا تھا اس کی قیمت 20 روپے کلو. اللہ اس کا کتنا وزن ہوگا ایک کاغذ کا، لیکن وہ اتنا تقوی والا بابا تھا کہ اس نے ایک کاغذ بھی برفی کے وزن میں تلنے دیا. اور اس نے اس کو کیسے کور کیا، اس نے دوسری سائڈ پہ بھی کاغذ رکھا تاکہ برفی ہی تلے، کاغذ تلے. ساڑیاں بیکریاں تو پورا پورا ڈبا تول چڑھتے ہیں، اتنے تو پورا پورا ڈبا. اللہ ہمیں سمجھ آ رہی ہوتی ہے ساری، لیکن پائی گل کرو تو گل پیندے نہیں. 80 گرام دا ڈبا، 60 گرام دا ڈبا. میں نے خود ڈبے کا وزن کیا ہے. 40 گرام دا ڈبا تول چھڑ دینے جی نال پورے دا. کادے وزن چ؟ برفی دے وزن چ. اللہ ڈبے کی قیمت یہ، لیکن وہ اتنا تقوی والا بابا تھا کہ اس نے ایک باریک سا کاغذ بھی تلنے دیا نہیں. کیونکہ میں یہ منظر دیکھ رہا تھا، مجھ سے راہ نہیں گیا. میں نے اٹھ کے نا تو بابا جی کو گلے لگا لیا. تو تھوڑے سے گھبرا گئے تو مجھے کہتے ہیں مولوی جی کی ہوا ہے؟ میں کہا بابا جی اتنے سال کتاباں جو پڑھتے رہی ہیں جکھاں دے سامنے ہویا ہے. سونا رزق پتر، سونا رزق کھڑو اپنے گھر اور پھر اس سونے رزق دیاں موجاں دیکھو. حرام نے تباہ کر دیا ہمیں. سوچیں بگڑ گئی ہیں، فکریں بگڑ گئی ہیں، انداز بگڑ گئے ہیں، دل سخت ہو گئے ہیں. کچھ نہیں ان گندے پیسوں نے رہنے دیا. سونے پیسے لے آؤ پتر. حالانکہ امام احمد بن حنبل خود تقوی کے بہت بڑے مقام پہ فائز، بھوکے کے بھوک چھپائے نہ چھپے. گھر آئے، بچوں کی امی سے کچھ طلب کیا، پوچھا کچھ کھانے کو ہے؟ انہوں نے کہا جی کچھ نہیں. امام صاحب پھر چلے گئے. اب وہ بچوں کی امی سے بھی نہیں دیکھا گیا. وہ کیا کیا انہوں نے، محلے میں کسی گھر گئیں، تھوڑا سا آٹا مانگ لائیں کہ جب ہمارا آٹا آئے گا تو ہم آپ کو دے دیں گے. لے آ کے گنیا اور امام صاحب کے انتظار میں کہ امام صاحب آئیں اور تازہ آٹا گوندھ کے روٹی پکا کے دوں. امام صاحب آئے، تازہ آٹا دیکھا، پوچھا گھر میں تو کچھ نہیں تھا، آٹا کدھر سے آیا؟ بی بی صاحبہ نے عرض کی کہ فلاں فلاں گھر سے مانگ کے لائیں. آپ نے فرمایا اس کا رزق تو مشکوک ہے، اس کے بارے میں تو کوئی پتہ ہی نہیں وہ کیا کرتا ہے، وہ کیسے کماتا ہے، اس لیے مشکوک رزق نہ میں کھاؤں گا نہ میرے گھر والوں میں سے کچھ کھائے گا، کوئی کھائے گا. امام صاحب چلے گئے. وہ لکھا ہے تھوڑی دیر بعد فقیر آ گیا. اس نے دروازے پہ دستک دی. اس فقیر کو وہ تازہ آٹا دیا گیا. ظاہر ہے فقیر کے لیے بھی پہلا موقع تھا کہ اس کو کسی نے گندا ہوا تازہ آٹا دیا. تو اس نے کہا یہ کیا معاملہ؟ کہ انہوں نے کہا جی امام صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ جن سے آٹا لایا گیا ہے مشکوک ہے، اس لیے نہ میں کھاؤں گا نہ میرے گھر والوں میں سے کوئی کھائے گا. تو پھر تو لے جا. انہوں نے کہا جڑا آٹا میرے امام نے نہیں کھانا میں بھی نہیں کھانا ہے. کیا دور تھا حضرت جب فقیروں کے بھی یہ انداز ہوا کرتے تھے. کیسا سونا دور تھا حضرت جب فقیروں کے بھی یہ انداز ہوا کرتے. فقیر بھی اتنے تقوی والے تھے حضرت. ہاں جی اب امام صاحب نے بھی نہیں کھانا، گھر والے نے بھی نہیں کھانا، فقیر نے بھی نہیں کھانا، کرنا کی آٹے تھا. اس لیے لکھا ہے کہ اس آٹے کو دریائے دجلہ میں پھینکوا دیا گیا. امام صاحب واپس تشریف لائے، آٹا نہیں ملا. پوچھے آٹا کتے گیا؟ انہوں نے کہا جی تسی بھی نہیں کھانا، اسی بھی نہیں کھانا. فقیر نے کیا؟ وہ کہتا میں بھی نہیں کھانا. تو ہم نے دجلہ میں پھینکوا دیا. فرمایا یہ کیا ظلم کیا؟ اب تک اس آٹے کو دجلہ کی مچھلیاں کھا چکی ہوں گی، جب تک احمد زندہ رہے گا آج کے بعد کبھی بھی دریائے دجلہ کی مچھلی بھی نہیں کھائے گا. یہ پتر معیار تھے ان کے. لیکن کیا ہے، ادھا دسیا نہیں. کوئی بھی جو بولا وہ بھی آدھا ہی بولا ہم نے، وہ بھی پورا بولا. باقی پتر کئی ٹاپک ایسے جو جیسے یہ مسجد ہے، کتابیں بھری پڑی ہیں لیکن بولا ہی نہیں کوئی بھی. اس لیے اب لوگوں کو پتہ ہی نہیں یہ جگہ کیا ہے. لوگ اس کو چھوڑ کے ایم این اے اور ایم پی اے کی طرف جا رہے ہیں. یہاں آتا کوئی، یہاں ویرانی ہے، یہاں بندہ ہی کوئی نہیں. ایم این اے تے ایم پی اے دے گھر جڑے ویلے جاؤ دنیا کھلوتی ہے. اللہ کیا ملتا ہے؟
میاں صاحب نے کمال لکھ دیا، فرمایا مانگت کولو منگن والا، مانگت کولو منگن والا تے رہندا ہمیشہ خالی، اس کی دینا دان محمد جیڑا آپی خالی۔ لیکن کیا ہے، کیونکہ کام ہی نہیں ہوا، اس موضوع پہ بولا ہی نہیں گیا، اس لیے اب لوگ ادھر نہیں آتے، لوگ ایم این اے اور ایم پی اے کے گھر جاتے ہیں۔ اللہ کیا کر سکتا ہے حضرت، کیا کر لے گا حضرت؟ میاں صاحب حضرت جی رولا، میاں صاحب دل پہ دستک دیتے رہے، لیکن ہم نے بھی میاں صاحب کی بات سنی، کانوں کا چسکا لیا، لیکن اس بات کو دل تک جانے دیا نہیں۔ میاں صاحب تو کہہ گئے آج سے 100 سال پہلے، فرمایا جے او بیلی سب جگ بیلی، کرم اتھوں ہی ہونے، کرم اتھوں، نہ ایم پی اے آپ پہ کام آنا ہی تے نہ ایم این اے نے آپ پہ کام آنا، کرم اتھوں ہی ہونے، جے او بیلی سب جگ بیلی، دھیان بیلی بیلی، لیکن کوئی نہیں پتر، اتھے ورانہ ہے، اتھے آئی کوئی نہیں، اتھے رونکاں لگی آنے۔ پھر اعلیٰ حضرت نے بھی کہا جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں، کھاؤ تک کے جاؤ، بولا ہی نہیں گیا۔ بڑی شان جی، بڑا پروٹوکول اس گھر کا، اس گھر کے کیا کہنے بچے، کتابوں میں تو لکھا ہے کہ جب اس گھر کی صفائی ہوگی تو جو ذرات، جو تیلے، جو کاکھ اکٹھے ہوں گے ان کو بھی اس جگہ نہیں پھینکا جائے گا جہاں دنیا داروں کے گھروں کا کوڑا پھینکا جاتا ہے۔ اس گھر کے اتنے آداب ہیں، لیکن کیونکہ موضوع بولے ہی نہیں گئے، سیکھا ہی نہیں گیا، سکھایا ہی نہیں گیا کہ یہاں آنا ہے، اور اگر یہاں آنا ہے تو کیسے آنا ہے۔ جڑے آن والے نے انہوں نے بھی کوئی نہیں پتا کیویں آنا ہے، ایسے جویں آندے نے اوویں۔ ایسا بندہ کوئی ایک مہینہ کسی ایم پی اے یا ایم این اے دے گھر آن جان لگ پے تو چمرے چ وہ بھی روب ہو جاتا ہے۔ لوگ کہندے نے بھائی سانوں جنہیں اسی نمازی بیٹھے ہیں سانوں زمانے ہو گئے نے اتنے آندے ہاں، ساڈا تو بنیا، ساڈا بھی بننا چاہیے سی نا۔ وجہ کیا ہے؟ سیکھا ہی نہیں کہ یہاں آنا کیسے ہے، سکھایا ہی نہیں کہ یہاں آنا کیسے ہے۔ وہ تقریباً 6 یا 7 سال اس گناہ گار نے مصلے کی بھی ڈیوٹی کی ہے حضرت، کیونکہ پیر خانے کی طرف سے ڈیوٹی تھی اور بڑا سخت حکم تھا کہ اذان خود کہنی ہے۔ اذان آپ کو پتہ نا جس طرح یہ اذانیں ہماری مسجدوں میں دی جاتی ہیں، بابے ساڈے گل مندے کوئی نہیں، نہ منہ کو دند دے، سپیکر بھی 70 سال پرانا جڑا بابا جی دے گلے وچ، لیکن وہ باز ہی نہیں آندے۔ ایسی ایسی عجیب و غریب آوازیں، محمد کو محمد پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ قسم اٹھا کے کہتا ہوں، جب میں صبح فجر کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہا تھا تو کسی مسجد میں اقامت ہو رہی تھی، تو وہ اونچی وہ سپیکر میں اقامت، مسجد میں بیٹھا ہوں، انہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ کہتا اشہد لا الہ الا اللہ، لیکن پھر ایک اور بات کھل جائے گی، قصور بھی ہمارا ہے کیونکہ سنیاں کل مسجداں لی پیسے ہیں نہیں، سنیاں کل قرآن لی پیسے ہیں نہیں، سنیاں کل مدرسیاں لی پیسے، سنیاں دے سارے پیسے نعت خانہ تے قوالاں لئی نے، سنیاں دے سارے پیسے نعت خانہ تے قوالاں لئی نے، اینا کل دین واسطے پیسے، اس لیے حضرت جی ہر جگہ غربت ہی غربت، مسجد غربت، مدرسہ غربت، قرآن کوئی پرسانی حال نہیں ہے، نہ ہماری زندگیوں میں قرآن، نہ ہمارے معاملات میں۔ پتر تاڑی گل تے بعد پہلے تے سانوں ہے نا، چلو آج نہ حضرت مجھے پوچھ رہے ہیں نہ میں حضرت کو پوچھ رہا ہوں، سارے اپنے اپنے کام لگے ہیں، کوئی سسٹم نو چھیڑن نو تیار نہیں، لیکن تیار رہنا ہے ہم نے، یہ اللہ کی بارگاہ میں سوال ہونا ہے کہ تم نے ظلم کیا کیا کہ کتاب اللہ اور کلام اللہ پڑھنے کے لیے تم نے اپنی محفلوں میں بندہ بلایا ایک، اور لوگوں کے لکھے ہوئے کلام پڑھنے کے لیے تم نے بندے بلائے 8، لوگوں کے لکھے کلام پڑھنے کے لیے بندے تم نے بلائے 6، لوگوں کے لکھے کلام پڑھنے کے لیے تم نے بندے بلائے 7۔ حضرت صاحب جتنا مرضی کوئی شان والا ہو لیکن اینڈ پہ لکھنا پڑے گا یہ کلام کسی انسان کا ہے، وہ اللہ کا کلام ہے، ٹھیک ہے جی، لیکن ظلم کیا ہوا ہے ہمارے سٹیجوں پہ، اللہ کا کلام پڑھنے کے لیے بندہ تلاوت 1، اور حضرت صاحب شعر و شاعری تے بندیاں نے کلام پڑھن دی بندے۔ جب اتر سٹیج والوں نے قرآن کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے تو پھر آپ سے میں کیا گلہ کروں گا، آپ سے میں کیا گلہ کروں کہ تم لوگوں نے قرآن چھوڑ دیا ہے، چھوڑ تو ہم نے بھی دیا ہے، چھوڑ تو ہم نے بھی دیا۔ اللہ نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے تمہاری
محافل میں سب سے بہترین محفل وہ ہے جس میں ہر چیز پہ قرآن غالب ہو. پر دکھ سے کہنے لگا ہوں ہماری محافل میں قرآن غالب نہیں ہے، قرآن غائب ہے. قرآن وہ خطیب صاحب نے بھی، نقیب صاحب نے بھی میری طرح کہیں سے کتاب لے لی ہے، نقیب صاحب نے، جس میں شعر ہی شعر لکھے ہیں. اللہ کرے ان نقیبوں کو توفیق ہو جائے حضرت، اے قرآن دیاں کو 35 آیتاں بھی یاد کر لینا. اور بھائی انقلاب شعروں سے تو نہیں آنا، کوئی انقلاب تو قرآن سے آئے گا. حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا جیسے دلوں کو زنگ لگتا ہے، جیسے لوہے کو زنگ لگتا ہے دلوں کو بھی لگ جاتا ہے. صحابہ نے عرض کی سونے محبوب جب لوہے کو زنگ لگتا ہے مختلف طریقوں سے اتارتے ہیں، دلوں کو زنگ لگ جائے تو کیسے اتارنا ہے؟ فرمایا قرآن پڑھ کے اتارنا، موت کو یاد کر کے اتار. زنگ تو قرآن سے اترنا ہے کہ شعروں سے اترنا ہے؟ ٹھیک ہے پڑھو شعر، کس نے روکا ہے؟ کو قرآن بھی تے پڑھو یار، قرآن ہے ہی کوئی نہیں ہے. جب ہم نے قرآن کے ساتھ یہ سلوک کیا تو پھر ان سے کیا گلا؟ اور میں حیران ہوں کہ حضرت سناتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. سناتے کیا ہیں کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر رات ایک قرآن پڑھتے تھے. سناتے یہ ہیں کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی ہر رات ایک قرآن پڑھتے تھے. سناتے یہ ہیں کہ حضرت بایزید ہر رات ایک قرآن تلاوت کرتے تھے. سناتے یہ ہیں کہ حضرت سفیان ثوری ہر رات ایک قرآن پڑھتے تھے. سناتے یہ ہیں کہ مالک بن دینار ہر رات ایک قرآن پڑھتے تھے. وہ اللہ کے بندو ان کے لیے یہ سناتے اور خود پوری رات میں صرف ایک بار پڑھتے ہو. وہ کم از کم یار جے نات خان 8 بلائے دے جو کاری بھی کو 2-3 بلا لیندے تسی یار. کم از کم یہ کچھ سوچ تو لے کے جاتے، کچھ فکر تو لے کے جاتے. حضرت ان کو ہم اتنا قرآن سناتے، لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ ہم انہیں قرآن کے قریب کر سکے. اور کیا ہے آج حضرت صاحب قرآن، میں چلو یہ اسپیشل جو میرے جوان بچے بیٹھے ہیں، میں نہیں کسی سے بھی کہوں گا کہ منو کچھ ہی جواب دے چھڑو، لیکن دئیو ضرور مٹھا جا جواب دے. کنی دیر ہو گئی آخری واری قرآن نو ویکھیا؟ پھر میں ایک باری پوچھاں گا جواب دئیو ضرور، اچھی نہ دئیو مٹھا دئیو ضرور. کنی دیر ہو گئی آخری واری قرآن شریف نو ویکھیا؟ قرآن آپ کے خیال میں کیا اللہ اور اللہ کا رسول ہم سے اس باتوں پہ، انہی باتوں پہ صرف خوش ہیں کہ ہم عمرے بڑے کر رہے ہیں اور ہم محفلیں بڑی کروا رہے ہیں؟ اور جن باتوں سے وہ خوش ہوتے ہیں ان باتوں کی تو ہمیں ہوا نہیں لگی کوئی بھی. جن باتوں سے وہ خوش ہوتے ہیں ان کی تو ہمیں ہوا نہیں لگی. مثال کے طور پہ کن باتوں سے خوش ہوتے ہیں؟ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ، غصہ پی جانا لیں تو خوش ہوتے. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، وہ معاف کرنا لیں تو خوش ہوتے. کیونکہ آگے دسے ہے کہ خوش ہو کہ ان اللہ یحب المحسنین، بے شک اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. تو پتر میں تو حیران تھا تسی مسجد چ مکو مکی ہوئے سونی بول پاڑ چڑھے تو ایک بندے دا پڑھ کے. جن باتوں سے وہ خوش ہوتے ہیں ہمیں تو ان باتوں کی ہوا نہیں لگی پتہ. اور پھر اس سے زیادہ مجھے تکلیف ہی ہوتی ہے کہ ہمارے غصے صرف، چلو یار مزہ تب تھا، یہ غصہ فلسطینیوں کے کام آتا، یہ غصہ کشمیریوں کے کام آتا، یہ غصہ پاکستان کے کام، وہ تانوں پہنچوں کے ایک دوجے تے ہی آندے نے. یہ سیاستدان جو حضرت جو جنہوں نے کھوکھلا کر دیا پاکستان کو، ان کی جوتیاں اٹھاتے ہو تم. میں اپنا جوتیاں کہا ہے لیکن سمجھ لو کہ میں او کیا ہے، او چک دے ہو تھی سارے. میں مسجد کا لحاظ کر گیا ہوں، اللہ کا گھر. جن پہ غصہ آنا چاہیے تھا، جنہوں نے تمہارے سامنے تمہاری سڑکیں بیچ دیں، جنہوں نے تمہارے سامنے تمہارے ادارے بیچ دیے، جنہوں نے تمہارے سامنے تمہاری ایک ایک چیز بیچ دی، ان پہ غصہ نہیں آتا تمہیں، ایک دوجے تے آندا تھا. کیونکہ مجھے پتا ہے کہ ہم پاکستانی رج کے بزدل ہیں، کیونکہ یہ بزدل کا کام ہے، اس کو جب بھی غصہ آئے گا اس کو کمزور پہ آئے گا، طاقتور پہ غصہ آئے گا. بزدل ہیں صاحب، میں نہ کوئی ووٹ لینے نے یا میں نہ کوئی پرچیاں لینی ہیں، سیدھی سچی بات ہے. یہ بزدل کا کام ہے حضرت صاحب. ہاں میں اپنی بات نہیں کروں گا. آؤ مقدمہ ان کی بارگاہ میں لے کے جاتے ہیں جن کو دلیروں کا شہنشاہ کہا جاتا ہے حضرت صاحب، جن کو آپ بھی علی کے نام سے جانتے ہیں، جن کو میں بھی علی کے نام سے جانتا ہوں. جہاں سے دلیری اور بہادری پھوٹتی ہے، جہاں سے دلیری اور بہادری شروع ہوتی ہے، جو دلیروں کے سر کا تاج ہیں، جو پاکستان کا سب سے بڑا دلیر ہو نا، جو فوجی اعزاز ہے، اس کا بھی نام کیا ہے؟ نشان حیدر. جو پاکستان کا سب سے بڑا دلیر ہو اس کو اعزاز بھی کیا دیا جاتا ہے؟ نشان حیدر، کیونکہ حیدر دلیری کا دوسرا نام ہے. ان کی بارگاہ میں چل کے فیصلہ کروا لیتے ہیں، حضور سانو دسو اصل دلیر کون ہے؟ تو مولا علی کیا فرما رہے ہیں؟ فرمایا نیک وہ نہیں جس کی محفل نیک ہے، نیک وہ ہے جس کی تنہائی نیک ہے. اقوال تو کافی زیادہ ہے، میں صرف 2 پڑھ دیتا ہوں. پھر آگے کیا فرمایا؟ فرمایا دلیر وہ نہیں
ਜਿਹੜਾ ਗੁੱਸਾ ਕਰ ਜਾਏ ਦਲੇਰ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਗੁੱਸਾ ਪੀ ਜਾਏ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਆਂਦਾ ਹੈ, ਪੀਣਾ ਆਂਦਾ। ਔਰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਜੇ ਮਾੜਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੇ ਪੀਣ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉੱਠਦਾ। ਔਰ ਦੁੱਖ ਹੈ ਕਿ ਆਂਦਾ ਵੀ ਮਾੜੇ ਉੱਤੇ, चिंची वाले पे आएगा, रेड़ी वाले पे आएगा, सब्जी वाले पे आएगा, बीवी पे आएगा, माँ पे आएगा, माड़े पे आएगा, लेकिन तगड़ा। वैसे दसा मेरे पाकिस्तान के डायलॉग सुनो, ऐसे ऐसे डायलॉग कि जनाब इसराइल वाले ने डायलॉगां का इंग्लिश तर्जमा करके दसीए तो कभी मुँह ही ना करना दर्द। और पाकिस्तान के किड्डे किड्डे वड्डे पन्ने हाँ वसदे, लेकिन सिर्फ डायलॉग। गुज्जर दा वैर, हाँ जी, गुज्जर दा अथरा गुज्जर, बुढ़ा गुज्जर, हाँ जी, जट दा गंडासा, हाँ जी, महर दा खड़ाक, भट्ट बदमाश। लेकिन दुख की बात है ये जो कुछ भी है सिर्फ एक दूसरे के लिए है। जो कुछ भी है एक, मैं भाई आपे गुज्जर बरादरी है, मैं तां सब तो पहले अपनी बरादरी का नाम लिया, कोई किसी का डर पार नहीं है मेरे साथ। मैं कल नूं जाके अपने गल में फड़वाने ने, मैं अपनी सीधी बात करूँ पुत्त। याद रखी भाई जी, इत्थे कोई गुज्जर बैठा है, सब तो पहले दलेरी का मैडल मैं तेरे सीने ते लावांगा। याद रखी उस दिन अपने आप नूं दलेर कहीं जिस दिन तू जिथे रहना है तेरे महल्ले च कोई किसे ते जुल्म करन तू पहले ऐ सोच के डर जाए, नहीं नहीं भाई इत्थे गुज्जर रहिंदा है, समझी मैं दलेर हां। जे तेरे रहिंदियां तेरे हुंदियां किसे माड़े ते जुल्म हो गया तू दलेर, क्योंकि बटन खोल के ते लत्तां चौड़ियां करके टुरन नाल बंदा दलेर हुंदा, चार पिछे किराए दे बंदे ला के टुरन नाल बंदा दलेर हुंदा। और जट्टा उस दिन अपने आप नूं दलेर समझी जिस दिन तेरे महल्ले च कोई माड़े ते जुल्म करन तू पहले ऐ सोच के डर जाए इत्थे जट रहिंदा है। और मेरा उस दिन अपने आप नूं दलेर समझी जिस दिन किसे माड़े ते, किसे यतीम ते, किसे गरीब ते कोई जुल्म करन तू पहले ऐ सोच के डर जाए इत्थे मैं रहिंदा है। ओए बट बदमाश, उस दिन अपने आप नूं दलेर समझी जिस दिन किसे माड़े ते कोई हथ पाण तू पहले ऐ सोच के बाज आ जाए कि इत्थे बट रहिंदा है। लेकिन इस तरह का कोई माहौल, इस तरह का कोई रंग, असी जो कुछ भी हाँ, गुज्जर ने भी जदों वैर लिया किसे गुज्जर नाल ही लिया, बट ने भी जदों बदमाशी की किसे अपने ते की, जट साहब भी जदों गंडासा लैके आए किसे। हसा मुझसे जम्मू सिर्फ 50 किलोमीटर है, बहुत बातें सीने में ऐसी दफन हैं जिनको मैं कैमरे में नहीं कर सकता, क्योंकि ये बच्चे हैं ना, ये आलम दीन है। मैं खुद अपने क्लिप देखता हूँ तो ये मेरे क्लिप के साथ क्या से क्या कर देते हैं। बात कुछ होती है, उंदा कोड़ा है बना पड़ के खोता छड़ देने, क्योंकि गैर आलिम है ये सारे, इनको पता ही नहीं बात कहाँ से काटनी थी, बात कहाँ से क्या हुई। मैं खुद अपना सर पकड़ लेता हूँ, मैंने कहना क्या था, इन्होंने बात मेरी को बना क्या दिया, क्या कर सकते हैं साहब। नहीं जी, कैमरे बंद करवाऊँगा, कहेंगे देखो जी उन्होंने कहता प्यार करो तो आपे। बहुत परेशान हुआ साहब मैं पैगाम कोई देता हूँ, ये मेरे पैगाम को कुछ से कुछ बना डालते हैं। ऐसे ऐसे मेरे क्लिप आते हैं, मैं खुद सर पकड़ लेता हूँ यार ये हो क्या रहा है जी। इसलिए बड़ी बातें सीने में दफन है जिनको मैं कर सकता। मुझसे सिर्फ हज़रत साहब 50 किलोमीटर है जम्मू। मैं इतना हसास मिजाज आदमी हूँ कि मैं जहाँ वो प्लेट लगी है ना जिस पे लिखा है जम्मू 50 के, मैं उस रास्ते से नहीं जाता, क्योंकि मेरा भी ताल्लुक़ जम्मू से है, हम जम्मू के मुहाजिर हैं। मेरे दादा अबू जम्मू, लेकिन वालिद साहब 1950 पाकिस्तान पे, इसलिए जो मर्ज़ी हो जाए कहीं ना कहीं मेरे अंदर भी जम्मू है, कहीं ना कहीं मेरे खून में भी जम्मू है। 30% मोहब्बत है मुझे, 60 है हज़रत। अगर आपको हज़रत 40 है तो मुझे 80 है हज़रत, क्योंकि कहीं ना कहीं मेरे अंदर कश्मीर है, कहीं ना कहीं मेरे अंदर वो दर्द मुझे तकलीफ़ दे रहा है हज़रत साहब। 77 साल हज़रत वो हमें पुकारते रहे, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, या इस तरह कह लो 77 साल वो हमें आवाज़ें देते रहे। ओए ओए ओ वैर लैन वाला गुज्जर, ओए इत्थे भी ते कोई है ना भी तो वैर लवो आके। 77 साल वो आवाज़ें देते रहे, ओए जट्टा होए सी तेरे गंडासे नूं उडीकने पे, किदन गंडासा लैके इत्थे भी ते आ ना, ओए बट तेरी पाकिस्तान च बदमाशी बड़ी मशहूर है, किदन इत्थे भी ते आ ना यार। वो मैर सुनिया तू बड़े खड़ाक करना है, मैरा किस दिन आके इन्हां दे भी ते खड़ाक कट। वे है पेशाब पीण वालियां ने, पत्थर पूजन वालियां ने, गां नूं अम्मा कहण वालियां ने, वे साडे नाल की सलूक कीता, साड़ियाँ धियाँ चुक के लै गए, साड़ियाँ भैणां लै गए हैं जी। कोई नहीं, किसी का खून नहीं खोला, किसी को गुस्सा नहीं आया, किसी ने जाके उन्हों का बोल नहीं पाड़े हज़रत। और मनूसो जी तू पाड़ दे अपने पाड़ दे, हम कौम ही नहीं बन सके कोई भी।
77 साल हो गए एक दूसरे ਨਾਲ ਲੜਨ ਡਏ ਦੇ, बल्कि अब तो बात होते होते यहाँ तक पहुँच गई है हजरत, उन तो भरा भरा दा मारू है हजरत साहब। इतना सोहना रिश्ता है भाई, हाँ जी। जब मोहब्बतों और रिश्तों की बात चली तो अल्लाह ने भाई को कितना नंबर दिया, उलमा बैठे हैं, शाह साहब बैठे हैं, 3रा नंबर। कुल इनका नाबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम, किनवा नंबर? पुत्र तो बाद अल्लाह ने किदा नाम लिया, और सब कमाल देखो, फिर भरा तो बाद बुढ़ी का नाम लिया, व अज़वाजुकुम, भरा दा पहले तो बुढ़ी का। लेकिन इत्थे की होया हजरत, इत्थे हुण बुढ़ी आबाउकुम तो भी पहले भी हजरत। इतना सोहना रिश्ता है, लेकिन दुख ये है कि हम कुरानी फिक्र पे चल सके नहीं, जो कुरान ने मिजाज अंदाज दिया हम उस पे चल सके। कुरान ने तो कहा था भाई से प्यार करना है, 3रा नंबर भाई को दिया, लेकिन हम कहां तक निकल आए। आज हजरत जब भी भाई की बात छिड़े तो हम क्या कहते हैं, मेरा की ये, तुसी बोलना मैं नहीं बोलना, तुम सारे पता है, मेरा की ये शरीक है, मेरा की ये। कुरान कह रहा भाई ये, असी की कह रहे हैं, असी शरीक बना ले। हाँ जी, हाँ जी, असी शरीक बना ले। और साहब असी जो आपस में 4 बंदे बैठे हुए थे, बीबियाँ लिखी है बेवकूफ़ जी हैं, पागल जी होंगी, लेकिन अदर जी असी बेवकूफ़ हाँ, वो सियाणियाँ निकलियाँ ने। अदर साहब उन्होंने अपने सारे रिश्ते बचा ले, असी अपना कोई भी बचा सके। बीबी ने अपने सारे रिश्ते बचा ले, असी अपना कोई भी बचा सके, ना भरा बचा सके, ना भैन बचा सके, ना माँ बचा सके, ना ही प्यो। ठीक है, उन्हें अपने बच्चों को की दसिया, उन्हें तेरे मेरे अपने बच्चों को अपने भरा की पढ़ाया सिखाया, मामू की हुंदा है चंदा। हाँ जी, ਉਹਦਾ ਭਰਾ ਚੰਦਾ ਤੇ ਤੇਰਾ ਭਰਾ ਗੰਦਾ, लेकिन कसूर ਉਹਦਾ नहीं, कसूर तेरा। उन्हें अपने रिश्ते बचाए ने सारे, असी अदर साहब अपने बचा सके। हाँ जी, उन्हें अपनी भैन नूं की दसिया, खाला जानी ते तेरी मेरी भैन की है फुफो डैन। उन्हें अपनी माँ नूं की दसिया, नानो अम्मी ते साडी माँ की है जादूगरनी। गलत तो नहीं कह रहे हम साहब, मैं अगर गलत कहां तुम मैं टोक सकते हो, तुम कहोगे तुम मिसबाई साहब गलत कह रहे हो, इंज कि दूंगे। हाँ जी, साड़ी माँ, हाँ जी, ओदे अबू ना ना अबू ते साडे अबू, लेकिन क्योंकि कसूर ओदा नहीं, वो ठीक है अपनी जगह, मैनू गलत नहीं कहांगा, है भी एक लिहाज ना गलत है, लेकिन इस लिहाज ना ठीक है। उन्हें अपने बचाए ने, तू अपने बचा सकिया, क्योंकि भरा ਉਹਦਾ नहीं सी, भरा तेरा सी, ਉਹਦਾ ਦਿਓਰ सी, ਉਹਦਾ जेठ सी, भैन तेरी सी, ਉਹਦੀ ते ननान सी, माँ तेरी सी, ਉਹਦੀ ते सस सी, प्यो तेरा सी, ਉਹਦਾ ते सोहरा सी। तू तो एवं जबरदस्ती ਉਹਦੇ ਤੇ रिश्ते मुसलत करन डे, ਉਹਦੇ वास्ते यह रिश्ता है ही कोई नहीं इधर। ऐसे उन्हें अपने सारे बचाए और असी अपने बचा सके, लेकिन एडा सोहना रिश्ता कि अल्लाह की कह रहे हैं 3रा नंबर, व इख्वानुकुम व इख्वानुकुम इख्वानुकुम। और सब लड़ाइयाँ भी उदों ही होंदियां ने जो बिलो रानी आती है, क्योंकि बंदे को मैनेज नहीं ना होंदा, क्योंकि कुरान कुरानी फिक्र है ही कोई नहीं है। हाँ जी, पहली दूजी तीजी चौथी पंजवीं छेवीं सतवीं कुछ भी नहीं। हाँ जी, बल्कि हमारे बच्चों को नज़में पोएमें क्या पढ़ाई गई। हाँ जी, चूचू चूचू चाचा घड़ी पे चूहा नाचा, घड़ी ने एक बजाया चूहा नीचे आया। जिस कौम ने नज़में चूहों वाली पढ़ी हैं उस कौम ने खे इकट्ठा करना है। नज़म भी क्या पढ़ाई है, टोट बटोट के 2 मुर्गे थे। इंग्लिश में पोएमें क्या पढ़ाई गई, हमटी डमटी सेट ऑन द वॉल। तुसी भी ऐसे मलंग हो, तुसी भी कभी नहीं आज तक इन्होंने पूछा हमटी डमटी है कौन है। क्या ज़रूरत पड़ गई हमें उधार के करैक्टर लेने की। हाँ जी, मिस्टर सैयदुना अबू बकर सिद्दीक से शुरू करो और मिस्टर सैयदुना मीर अली शाह पे बस करो, तुम्हारी किताबें ख़त्म हो जाएंगी, हमारे नाम नहीं ख़त्म होंगे। सुती कौम हजरत, आज भी मेरे बच्चे मिस्टर चिप्स पढ़ते हैं, वो मेरे कल मिस्टर अबू बकर ने, मेरे कल मिस्टर उमर ने, मेरे कल मिस्टर उस्मान ने, मेरे कल मिस्टर अली उल मुर्तज़ा ने, मेरे कल मिस्टर हसन ने, मेरे कल